نیت یقین مانم باہر گرے اوے آگو بندو کور میں کور میں کور میں کور اوے پین دی شریف او بھائی مارو بھائی امن کہاں جا رہو میں نکل رہا ہوں اس بندو آ رہا ہوں یا چیز دیکھی ہو ٹیبل میں سامنے والا دیکھ رہا ہوں دھیان سے میرے سامنے والا کہ نہ مت ہو جائے تو اوپر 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 یہ روحانی بہت غلط جا رہا ہے پیچھے سے کور دیو مولو وہ ٹٹو کور دے گھر کے اندر بڑا بڑا اوئے گاڑو تیر پہ آ رہی ہے ایک اور گاڑی آگے پرے سو گاڑی آگے دوسری کھا دو مو لگے تو ہیلتھ کٹ نہ ہے نا کچھ بھی نہ ہے سوال وہ دے اوپر یار وہ مار تو نہیں کر تو یار ویٹ کر لے میں بہت غلط جگہ پہ میرے پہ ایمو ختم ہوئی پڑی ہے دو بندہ ہی بس ٹھیک ہے ان پہ گولی بس دونوں آدھی آدھی کر لیں گے دونوں اس کے لڑیوں مت ایمو سوڑ دیئے کوئی مسئلہ نہیں ایم فور کی ہے ایمو ہم بے اتھ تیری میرے